السلام عليكم. بسم الله الرحمن الرحيم. روزے کے تین درجے ہیں. ایک درجہ تو عوام الناس کا جو میں اور آپ رکھتے ہیں. وہ روزہ کیا ہوتا ہے کہ ہم کھانے پینے سے اپنے آپ کو روک لیتے ہیں, پانی پینے سے روک لیتے ہیں, پیاس کو برداشت کرتے ہیں اور آپس میں میاں بیوی جائز تعلقات کو روک لیتے ہیں. یہ عوام الناس کا روزہ ہے. اگر عوام اس میں سے ذرا سا بھی کوتاہی کرے تو روزہ ٹوٹ جائے. اور ایک روزہ ہوتا ہے خواص کا. خواص کے 365 جوڑ جو باڈی کے ہیں, جسم کے ہیں, وہ سارے 365 جوڑ روزے رکھتے ہیں. اب اگر ان 365 جوڑوں میں سے کوئی بھی جوڑ نافرمانی کرتا ہے تو اس خواص کا روزہ بھی ٹوٹ جاتا ہے. بزرگان دین فرمایا کرتے تھے اگر اللہ کی ذات نے اس کو خواص کا درجہ دیا ہے تو جس روزے کے اندر اس نے کسی غیبت کر لی, زبان سے اللہ کی نافرمانی کر دی, دل سے اللہ کی نافرمانی کر دی, تو اب اس کا روزہ نہیں ہے. اب اس کو اپنے درجے کی نسبت برقرار رکھنی ہے, قائم رکھنی ہے, تو اس روزے کی قضا کرے. اور جو اللہ کی ذات کی نافرمانی ہوئی ہے اس پر توبہ کرے. اور تیسرا جو روزہ ہے وہ خواص الخواص کا ہوتا ہے, وہ مقربین کا ہوتا ہے. اس روزے کے اندر کیا ہوتا ہے کہ دل ساری فکروں سے خالی ہو جائے اور دل کی توجہ جو ہے وہ اللہ کی ذات کی طرف ہو, دل کی نگاہ اللہ کی ذات کو دیکھ رہی ہو اور ہر وقت ہر لمحے اللہ کی ذات کی طرف متوجہ ہو. دل کے اندر کوئی ایسی فکر نہ آئے کہ جس فکر کے آتے ہی توجہ اللہ کی ذات سے ہٹ جائے, نگاہ اللہ کی ذات سے ہٹ جائے. اب اگر کوئی شخص دنیا کے اندر کسی حلال مشغلے کے اندر لگ کر آخرت کی گاڑی کے لیے زیادہ راہ لے رہا ہے, آخرت کے سفر کے لیے زیادہ راہ لے رہا ہے, تو اس شخص کی جو فکر ہے وہ بھی آخرت کے لیے ہے, اللہ کے لیے ہے. یہ شخص بھی مقربین کے اندر داخل ہے. لیکن اگر فکر آ گئی کہ روزہ تو رکھ لیا ہے میں نے, یہ فکر آ گئی صرف کہ افطار کیسے ہوگی, دیکھیں یہ افطار کی جو فکر ہے یہ بھی روزے سے تعلق رکھتی ہے. لیکن افطار کی فکر کرنا یہ اللہ کی ذات کو محبوب عمل نہیں ہے. اس سلسلے میں اللہ تعالیٰ کی ذات مقربین کے لیے یہ فرماتے ہیں کہ اس کو میرے رزق رازق ہونے کے اوپر یقین ہونا چاہیے, اس کا افطار کا بندوبست بھی میں کر دوں گا, اس کو کیوں پرواہ ہو رہی ہے. بس اس کی تفکرات کے اندر, اس کی فکر کے اندر, اس کی توجہ کے اندر میں ہونا چاہیے, اس کی توجہ میرے اوپر ہو, اس کی فکر میرے اوپر ہو, میرے بارے میں غور و فکر کر رہا ہوں. جو یہ چاہتا ہے اس کی ساری چاہت کو میں پورا کروں گا. لیکن جیسے ہی بندہ یہ فکر کرتا ہے افطار کی, فوراً اس کا روزہ ٹوٹ جاتا ہے. یہ مقربین کا روزے کے بارے میں بتا رہا ہوں. اب میں اور آپ سوچیں کہ اس روزے کے تین درجوں میں سے میں اور آپ کون سا درجہ رکھ رہے ہیں روزے کا. کیا پہلے درجے پر بھی ہم صحیح طریقے سے قائم ہیں؟ کیا ہم روزے کے پہلے درجے کی بھی فضائل حاصل کر پا رہے ہیں؟ جو عوام کا روزہ ہے, عام لوگوں کا روزہ ہے, وہ بھی ہم رکھ پا رہے ہیں؟ اس کے حقوق بھی پورے کر پا رہے ہیں؟ اگر ہم اس کے حقوق بھی پورے نہیں کر پا رہے تو آپ اور میں فیصلہ کریں, کیا ہم واقعی میں روزے دار ہیں یا میں اور آپ اس حدیث کے زمرے میں اللہ کی نگاہ میں روزے دار ہی نہیں ہے. حدیث میں آتا ہے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بہت سے روزے دار ایسے ہیں کہ جن کے روزے کا حاصل بھوک اور پیاس کے علاوہ کچھ نہیں ہوتا, ان کو روزے رکھنے کا کوئی اجر نہیں دیا جا رہا. کیا میں اور آپ اس حدیث کی وعید میں تو نہیں ہیں؟ تو ہمیں چاہیے کہ اپنے روزے کی حفاظت کریں اور اپنے روزے کو ہم لوگ اللہ والے اعمال سے سجائیں, ایسے اعمال کریں جو اللہ کی ذات کو محبوب ہوں.
ہم 10 دن کا محاسبہ تو کریں، آج 10 روزے ہو گئے، اس 10 دن کا محاسبہ کریں کہ ہم نے 10 روزے گزارے کیسے؟ کیا 10 روزے اللہ کی رضا میں گزارے یا اللہ کی ناراضگی میں گزارے؟ اب آپ مجھے بتائیں کہ ایک شخص سے جو وضو میں اپنے اعضائے وضو کو 3-3 بار مسا کر لے، ظاہر میں تو اس نے اس عدد کی موافقت کی ہے جو عدد وضو کے اندر درکار ہوتے ہیں، لیکن اس نے وضو کا جو مقصد ہوتا ہے وہ چھوڑ دیا۔ وضو کا اصل مقصد دھونا ہے، 3 کا عدد نہیں ہے، ظاہر ہے ایسے شخص کا وضو نہیں ہوگا۔ اور اس وضو سے وہ جو عبادت کرے گا، چاہے وہ نماز والی عبادت ہو یا کوئی سی بھی عبادت کرے گا، ایسے شخص کی نماز بھی قبول نہیں ہوگی اور ایسے شخص کے اعمال بھی قبول نہیں ہوں گے، ایسے ہی اس کو واپس کر دیے جائیں گے۔ ایسے ہی روزے کا حال ہے، جو شخص کھانے پینے سے بچا رہے اور گناہوں میں ملوث رہے تو اس کے روزے کو بھی ایسے ہی واپس کر دیا جائے گا۔ اس لیے ہمیں چاہیے کہ ہم روزے کے اصل مقصد اور مفہوم کو سمجھنے کی کوشش کریں اور یہ یقین کریں کہ روزے کا جو اصل مقصد ہے وہ دل کی پاکیزگی ہے، کہ کسی طریقے سے دل میرا اور آپ کا پاک ہو جائے، دل کے اندر سے گناہوں کی نحوست نکل جائے اور میری اور آپ کی فکر کا تعلق اللہ کے علاوہ کسی اور چیز سے باقی بھی نہ رہے۔ اور دل کی پاکیزگی انسان کو تبھی حاصل ہوتی ہے جب بندہ گناہ چھوڑے، اور اللہ کی فکر میں بندہ تبھی لگتا ہے جب دل کے اندر پاکیزگی ہو۔ اور روزے کا جو مقصد ہے وہ دل کی پاکیزگی کے بغیر حاصل نہیں کیا جا سکتا۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم لوگوں کو روزے کا جو اصل مقصد ہے اس کو سمجھنے والا بنائے اور اس کو حاصل کرنے والا بنائے۔ آمین۔